अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कोकब न्याजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोकब न्याजी ऑफिशियल। आप सबके फेवरेट डॉक्टर मोहम्मद अली साहब मशहूर और मारूफ एस्ट्रोलॉजर हैं, बिजनेस मैनेजमेंट के प्रोफेसर हैं, मेरे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब के साथ आप मेरी पॉलिटिकल वीडियोस, ज़ोडिक साइंस पर वीडियोस देखते रहते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। कैसी तबीयत सर? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं जनाब? अल्लाह का शुक्र, बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त दिया। आपका भी बहुत शुक्रिया सर। डॉक्टर साहब, इमरान खान साहब ने पहले भी एक दफा कहा था एब्सोल्युटली नॉट, जी। उसका बड़ा कहते हैं कि उसी का खमियाजा भुगतना पड़ा इमरान खान साहब को। इमरान खान साहब फिर कह रहे हैं मैं एब्सोल्युटली नॉट के मौक़िफ़ पर अभी भी खड़ा हूँ। इमरान खान साहब अगर एब्सोल्युटली नॉट के मौक़िफ़ पर खड़े हैं, ये तो मेरा क्वेश्चन है, ये तो आप जायचे के देख के बताएंगे। इमरान खान साहब की फिर आपको रिहाई नजर आती? इमरान खान साहब की रिहाई नजर इस तरह से आती है कि जो इमरान खान के ओपोनेंट्स हैं, जो भी हैं जी, वो आपको एक टर्मोइल की सिचुएशन में आते हुए नजर आएंगे। ठीक है। उनको अपनी सेफ्टी सिक्योरिटी का बहुत ख्याल रखना चाहिए। जो इमरान खान के ओपोनेंट्स हैं, कुदरती तौर के ऊपर भी मामलात कुछ इस तरह के हो सकते हैं अच्छा। कि जिसकी वजह से जो ओपोनेंट्स हैं इमरान खान साहब के, उनको कोई नेगेटिव इफेक्ट खुदा ना खास्ता आ सकता है। और इमरान खान साहब एब्सोल्युटली नॉट कहें या एब्सोल्युटली यस कहें, इमरान खान साहब का खाना है हुक्मरानी जो है वो डे बाय डे स्टेबल हो रहा है। अच्छा। ठीक है। मैंने जुपिटर की बात की है ना, जी जी। वो खाना जो है नौमा अल्लाह की रहमत का, वो डे बाय डे स्टेबल हो रहा है। तो जब ये चीज स्टेबल होगी तो ओपोनेंट्स लामहला तौर के ऊपर डिस्टर्ब होंगे और इनका जो है बाहर आना कोई अचंभे की बात नहीं है। ये आ जाएंगे बाहर बड़े आराम से अपनी टर्म्स कंडीशंस। फिर अवाम जोहल जो है उसका रिएक्शन जो है वो भी आने वाला है। तो ये सारे जो है ना अवामिल, ये इकट्ठे होंगे और फिर ये खुदा न खास्ता हमारे मुल्क में और दुनिया में हवाई हादसे जो हैं वो पॉसिबल हो सकते हैं, अल्लाह ना करे। तो इसकी वजह से ये है कि जो भी दुनिया में इस वक्त हेड ऑफ द स्टेट्स हैं या जो अपनी नेशंस को हेड कर रहे हैं, उनको इस चीज़ का बहुत ख्याल रखना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, अली अमीन गंडापुर साहब और भी मुकदमात हैं, एक 9 मई के मुकदमात उन पर हैं अभी भी। आपको ऐसा नजर आ रहा है कि अली अमीन गंडापुर साहब वजीर आला केपी के गिरफ्तार हो सकते? देखें, अगर हम उनकी हुकूमत को देखते हैं, उन्होंने जो हल्फ उठाया हुआ है वो कोई अच्छे टाइम पे नहीं उठाया हुआ। मून एंड स्कॉर्पियो, कमरदर अकरब जो है उस टाइम में उठा हुआ हल्फ है। प्रॉब्लम्स का शिकार वो शुरू से हैं। जब उन्होंने हल्फ उठाया था तीनों हुकूमतों ने, तो हमने उस वक्त वीडियोस आप जी बिल्कुल की थी। हमने कहा था कि ये प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में ही गवर्नमेंट्स रहती हुई नजर आएंगी। तो अभी ये है कि एक वजीर आला है, उनके ऊपर मुकदमे चल रहे हैं, वो चीज चलती रहेगी। मगर अल्टीमेटली हमने इन टोटलिटी देखना है कि सिस्टम जो है पूरा ये कोलैप्स अगर कर जाता है तो फिर वेयर डज ही स्टैंड, वो कहाँ पे फिर खड़े होते हैं। यानी वो सिस्टम ही आपका जा रहा है इस तरफ, तो फिर वो भी बीच में आएंगे, जाहिर है। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर साहब, इमरान खान साहब कह रहे हैं, बेसिकली बात हो रही थी कि कुछ पार्टी रहनुमाओं को शायद वापस ले लिया जाएगा जो पीटीआई छोड़ गए थे। बेसिकली अब तो खैर पार्टी रहनुमा नहीं है। तो इमरान खान साहब ने उस पर भी रद्द-ए-अमल दी है। वो कह रहे हैं कुछ लोग तशद्दुद के बायस और कुछ लोगों ने फाइलें देखकर पार्टी छोड़ी। दोनों के बेसिकली अलग अलग केसेस इमरान खान साहब की नज़र में। वो कह रहे हैं जेल से बाहर निकलूंगा तो इनका वापसी का मामला खुद देखूंगा। वैसे आपको कहीं नजर आ रहा है कि पीटीआई छोड़कर जो चले गए रहनुमा, जिस भी वजह से गए, सारे या कुछ कोई वापस आ सकते? 60% लोग वापस आएंगे। 60% of the politicians belonging to PTI, they will be taken back into PTI, वो आ जाएंगे। 60% लोग जो हैं, 40% जो है वो छांटी होगी। अच्छा। छांटी का प्रोसेस जो है वो चल रहा है इस वक्त। ठीक है। खान साहब के इल्म में एक एक चीज है कि कौन सा बंदा क्या है। वो आप उसको एक जेल में बैठा हुआ बंदा ना समझे, वो ही इज अ वेरी स्टॉन्च पॉलिटिशियन। बड़ा तेज दिमाग है उस बंदे का, क्योंकि उसका जो खाना पैदाइश है उसमें सन के साथ मरकरी और सैटर्न कंजंक्टेड है लिब्रा के अंदर। तो ही इज अ मैन ऑफ स्पीड, कोई तारीफ नहीं है। जो जायचा पढ़ने वाले लोग हैं पढ़ लें। बिल्कुल, अगर मेरी किसी को बात बुरी लग रही है, ये जायचा लें और पढ़वा लें इमरान खान का जायचा।
وہ ہی دا مین آف اسپیڈ، وہ اسپیڈ کے ساتھ اپنے ڈیسیژنس کو چینج کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں ان کی آبزرویشن. آپ نے دیکھا نہیں کوئی ایک میچ تھا، میں اگلے دنوں کو دیکھا تھا کلپ، انہوں نے سلپ کے اندر 9 پلیئرز کھڑے کر دیے تھے. 9 پلیئرز جو ہیں وہ، اور میرا خیال ہے کرکٹ کی تاریخ میں ایسے نہیں ہوا کہ سلپ کے اندر 9 پلیئرز اکٹھے ہوئے اور پھر انہوں نے رزلٹ لیا. لوگوں نے کہا کہ یار یہ کیا ہے، عمران خان کے کام عجیب و غریب ہیں، ان کا سوچنے کا انداز اور ہے. ٹھیک ہے نا، تو یہ ہے کہ مجھے تو نہیں لگتا کہ کوئی ایسا پرابلم آتی ہے. ہاں لائف جو ہے انڈینجرڈ تو وہ رہتی ہے. ظاہر ہے جب آپ جیل میں ہوتے ہیں، اللہ معاف کرے، تو آپ لوگوں کے رحم و کرم پہ ہوتے ہیں، مگر جو غیبی امداد آتی ہے، جو انسان تائب ہو جاتا ہے اور وہ دوبارہ سے اس چیز کی طرف نہیں جاتا کہ جس سے وہ اللہ سے توبہ کرتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ اس کی مدد کے لیے خود کھڑا ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. آخری کوشچن ڈاکٹر صاحب میرا، عمران خان صاحب کہتے ہیں اگر یہ حکومت رہ گئی تو دیکھ لیجیے گا، لکھ لیں، اگلے بجٹ میں غربت اور قرض مزید بڑھ جائیں گے. عمران خان صاحب نے بھی کہا ہے کہ اگر یہ حکومت رہ گئی، آپ کو اگلے بجٹ تک یہ حکومت رہتی نظر آ رہی؟ اگر ہم کہیں اور وہ مسکرا دیں، ہم ان کے لیے زندگانی لٹا دیں. اگر جو ہے نا، اگر وہ دیکھیں، پھر وہی بات آ جاتی ہے ایسٹرولوجی میں اگر نہیں ہے. ٹھیک ہے، ہم ایسٹرولوجر جو ریڈنگ دیتے ہیں، ہم اللہ تعالیٰ سے ظاہر ہے ڈر کے ہی بات کرتے ہیں، کیونکہ 100% تو وہ ہے. بالکل ہم نے تو ایک اپنا اندازہ، علمی اندازہ ہے، ہم نے وہ پیش کر دینا ہے. جی ٹھیک ہے، یا علمی تجزیہ ہے، وہ کوشش کرتے ہیں. دیکھیں، گورنمنٹ کا چلنا جو ہے وہ کافی سے زیادہ مشکل ہے. ریزن اس کا یہ ہے کہ ایک تو جو پلانیٹری پوزیشن ہے پاکستان کی، اس کے حساب سے جو ہے نا یہ جو پارلیمانی نظام ہے، یہ شروع سے ہی پاکستان کو سوٹ نہیں کر رہا. ابھی بھی پارلیمنٹ. ٹھیک ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ پھر وہی بات، اس کا مطلب صدارتی نظام ہی آئے گا پاکستان. اچھا، ہاں جی، پاکستان کا سسٹم آف گورنمنٹ چینج ہوگا تو پاکستان جو ہے وہ پروگریشن میں جائے گا. آپ یہ دیکھیے، جس وقت صدر آتے ہیں، صدور اپنی مدت جو ہے وہ پوری کر کے جاتے ہیں. جو وزیر اعظم ہوتے ہیں ان کو ہمیشہ پرابلم آتی ہے. ایسے ہی ہے نا. آپ دیکھ لیجئے، کوئی بھی وزیر اعظم جو ہے انہوں نے اپنی ٹرم کبھی پوری نہیں کی. تو یہ پاکستان کے ذائقے میں یہ چیز ہے. تو ایک تو یہ چیز ہو گئی، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم ڈاٹ کو کریکٹ کرتے اسی ٹائم سے جب ان حکومتوں نے حلف اٹھایا. بالکل ٹھیک ہے، اور حلف اٹھایا، پھر اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھنا ہے کہ جو زبان خلق ہے وہ اس وقت کیا کہہ رہی ہے. آپ یہ دیکھیے کہ جو بھی فائنینشیل فسکل معاملات ہیں، بجٹ کو لے لیں اور چیزوں کو لے لیں، تو زبان خلق اس وقت کیا ہے. ٹھیک ہے، بہت ساری چیزوں میں بہت ساری باتیں عوام کر رہے ہیں، تنگ ہیں، پریشان ہیں. خطر غربت سے کتنے لوگ جو ہیں وہ نیچے اپنی زندگی گزار رہے ہیں. انسٹیڈ آف فیسیلیٹیٹنگ دا پیپل آف پاکستان، دا پور پیپل آف پاکستان، وہ یہ رہا ہے کہ فیسیلیٹیشن کسی اور لیول کے اوپر جو ہے وہ چل رہی ہے. اور اس سے نیازی صاحب یہ ہو رہا ہے کہ عوام کے اندر رنج، غم اور غصہ وہ بڑھتا جا رہا ہے. خاص طور پہ پچھلے 2-3 دن میں جو واقعات ہوئے ہیں ایک خاص کلاس کو لے کے، عوام کیا سوچے گی اس کے اوپر، عوام کیسے ری ایکٹ کرے گی. آل دو ڈر بھی ہے، خوف بھی ہے، بڑا کچھ جو ہے لوگوں کے ذہن میں. گرمی کا موسم ہے، لوگ پریشان ہیں، لائٹ نہیں ہے، آ رہی ہیں پرابلمز، مگر یہ چیزیں قوموں کی زندگیوں میں آتی ہیں اور پھر قوموں نے خود سمجھنا ہوتا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، تاکہ خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہ تھے آپ کے آخری جملے. انہی جملوں کے ساتھ میرے سوالات کا بھی سلسلہ یہاں پہ ختم ہوتا ہے. ناظرین، ڈاکٹر صاحب کی آپ نے پریڈکشن سنی، ان کے انالیسس سنے، ان کی ویوز سنے. عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی ہم نے بات کی، آپ لوگوں کی بات کی، عوام کی ہم نے بات کی. آگے کیا ہونے والا ہے یہ تو اللہ تعالیٰ ہی 100% جانتے ہیں کہ آگے کیا ہوگا. ڈاکٹر صاحب اسٹرولیجیکل پریڈکشنز دے دیتے ہیں، اس میں کافی حد تک چانسز ہوتے ہیں، قریب ترین ہوتی ہیں، اور ہم نے دیکھا بھی ماضی میں
کہ کافی پریڈکشنز ڈاکٹر صاحب کی بالکل درست ثابت ہوئیں. امید ہے کہ جو ڈاکٹر صاحب اپنی اسٹرالوجیکل پریڈکشنز آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں, مجھے امید ہے آنے والے وقت میں بھی ڈاکٹر صاحب کی پریڈکشنز ٹھیک ہوں گی. اللہ کرے پاکستان کا مستقبل مزید روشن ہو. آمین. ڈاکٹر صاحب, اور میری بھی یہی دعا ہے, آپ لوگ بھی پاکستان کے لیے دعا کریں تاکہ ان مشکلات سے ہم لوگ نکل سکیں. آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں نائی صاحب, میری دعا ہے میرے اللہ سے جی کہ جن لوگوں نے میرے پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے, اللہ تعالیٰ ان کی نسلوں کو بھی غارت کر, جو بھی ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ناظرین, ڈاکٹر صاحب کے نمبر اسکرین پر بیسیکلی شیئر ہوتا ہے. اگر آپ لوگوں کے کوئی بھی کوشچن ہو ذائچے کے متعلق ہو, کوئی بھی آپ کی مشکلات ہو زندگی میں, ڈاکٹر صاحب سے آپ ڈسکس کر سکتے ہیں دیے گئے نمبر پر, اور کمنٹس میں آپ لوگوں کا کوئی بھی کوشچن ہو شیئر کر دیں, میں ڈاکٹر صاحب سے آنسر لے لوں گا. ڈاکٹر صاحب اور مجھے اجازت دیجیے, نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.